दूसरा खुद किस्त नंबर 6। दूसरा खुदा किस्त नंबर 6। मुझे और ईमान को ये मालूम था कि अगर हम एक दूसरे से मोहब्बत करते हुए पकड़े गए तो गांव वाले हमारी चमड़ी उधेड़ कर रख देंगे। ईमान की हैसियत ही कुछ ऐसी थी कि मेरे घर वाले चाहकर भी इसके लिए कुछ नहीं कर सकते थे। इसीलिए अब्बू ने मुझे मज़ीद बोलने से रोक दिया था। वो हम दोनों को अकेले में समझाना चाहते थे। ईमान, तुम चारपाई की पांति की तरफ बैठ जाओ, रिजवान के पाँव पकड़ कर रखो, इधर से मैं पकड़ लेता हूँ, इससे रिजवान को झटके कम लगेंगे। अब वो ईमान के पास आ गए और उसे वहाँ से हटाकर खुद मेरे पास बैठ गए। उन्होंने ईमान को बेटी कहने से गुरेज किया था। शायद वो ईमान को अपनी नाराज़गी बताना चाहते थे। ईमान खामोशी से जाकर पांति की तरह मेरे पाँव पकड़कर बैठ गई। मुझे सर का दर्द अब पाँव में महसूस होने लगा था। इसके हाथों में नरमी और मोहब्बत ही ऐसी थी कि मुझ पर गुनूदगी छाने लगी। अगले ही पल मैं एक बार फिर बेहोश हो गया। अब की बार मुझे होश अस्पताल के बिस्तर पर ही आया। डॉक्टर मेरे सर पर टांके लगाकर पट्टी बांध चुका था। अस्पताल में शायद मुझे कोफार्म से बेहोश करके टांके लगाए गए थे, इसलिए मैं 10-12 घंटे बेहोश रहा था। अब शाम हो रही थी जब मुझे होश आई। अम्मी, ईमान कहाँ है? वो ठीक है ना? उसे कोई ज़ख्म तो नहीं आया? मैंने होश में आते ही दाएं बाएं नज़र दौड़ाई। अस्पताल में इस वक्त ईमान के सिवा सारे ही मौजूद थे। इरम मेरे बिस्तर के पास कुर्सी पर बैठी सेब काट रही थी। अम्मी ज़ेरे लब कुछ पढ़ रही थी। मुझे होश में आता देखकर वो अंदर शुक्राने के नफल अदा करने चली गई। इरम, ईमान किधर है? वो नज़र नहीं आ रही। इरम ने मेरी तरफ काटे हुए सेबों की प्लेट बढ़ाई तो मैंने प्लेट पकड़कर बिस्तर पर रख दी। इरम, ईमान किधर है? मैंने गुस्से से इरम की तरफ देखा तो वो खामोशी से उठकर बाहर चली गई। इरम ने मुझे और ईमान को छत से गिरते हुए देखा था। इसी सारे मामले का पता चल गया था। इसे मालूम हो गया था कि मैं इसकी सहेली ईमान से मोहब्बत करता हूँ। इसे मुझसे और ईमान दोनों से मोहब्बत थी। मैंने इसे लाइल्म रख कर सब कुछ किया था, इसलिए वो मुझसे नाराज़ हो गई थी। ईमान को मैंने घर भेज दिया है, अब वो यहाँ नहीं आएगी। अब्बू ने मेरी बात का जवाब देते हुए कहा, ठीक है अब्बू, हम घर कब जाएंगे? मेरा सर अब ठीक हो गया है। वो मेरा पाँव छत से फिसल गया था। ईमान मुझे बचाने के लिए आगे आई तो वो भी मेरे साथ ही नीचे गिर गई। मैं ईमान से मिलने के लिए बेचैन था, जिसके लिए छत से छलांग लगाई थी, जिस लड़की की खातिर मैं सुपरमैन बन गया था। अगर वही नज़रों के सामने नहीं थी तो फिर क्या फ़ायदा? अब्बू, हम घर जा रहे हैं ना? मैंने अब्बू से पूछा। नहीं रिजवान बेटा, तुम्हारे सर में 10 टांके लगे हैं, ज़ख्म अभी ताज़ा है, इसलिए आज रात हम इधर ही रुकेंगे। कल दिन को डॉक्टर इजाज़त दे दी तो फिर चले जाएंगे। मेरी हालत देखकर अब्बू अंदर से टूट गए थे। आने वाले वक्त से वो भी खौफज़दा थे। शक तो इनको ट्राली में ही हो गया था। चूँकि इरम हमारे साथ छत पर थी, इसे सारी बात का पता था, इसलिए उन्होंने इरम को अलहदा बिठाकर सारी बात पूछ ली थी। राज़ी बेटा। अब्बू मेरे पास बेड पर बैठ के उन्होंने मेरा हाथ अपने हाथों में ले लिया। राज़ी बेटा, जिन राहों पर तुम चलने लगे हो, जिन राहों के तुम मुसाफिर बन रहे हो, वहाँ सिवाय दुख और रुसवाई के कुछ नहीं है। बेटा, तुम्हारी एक फैमिली है, माँ बाप है, बहन भाई हैं, वो एक शादीशुदा लड़की है। तुम्हारी ये मोहब्बत पूरे ख़ानदान को बर्बाद करके रख देगी। बेटा, तुम अभी बहुत छोटे हो, तुम इन बातों को नहीं समझोगे। ये कोई फिल्म नहीं है जिसमें तुम सबसे लड़ झगड़ कर आखिर में लड़की ले जाओगे। यहाँ सब कुछ नहीं होगा। ये गाँव वाले तुम दोनों को कभी नहीं मिलने देंगे। वो 30,000 में ख़रीद कर लाई गई बीवी है। गाँव वाले तुम दोनों को मार देंगे और मैं तुम्हें बचाने के चक्कर में खुद भी मारा जाऊँगा। बेटा, हमारा मुआशरा ऐसी मोहब्बत को कबूल नहीं करता। मैं और तुम्हारे ये भाई तुम्हारी इस बेजोड़ मोहब्बत की भेंट चढ़कर मारे जाएंगे। वापस आ जाओ बेटा, मोहब्बत हम गरीब लोगों को रास नहीं आती। वो मेरे कपड़ों पर लगी अनदेखी मिट्टी साफ करने की कोशिश कर रहे थे। राज़ी, मैं बाप हूँ तुम्हारा, तुम्हें मरता हुआ नहीं देख सकूँगा। वो उठकर खड़े हो गए। ज़मीने मैं डॉक्टर को देख कर आता हूँ। वो अपनी आंखों में आए हुए आंसू को छुपाने के लिए बाहर गए थे। मुझे अब्बू की बात समझ आ गई थी। रात इधर अस्पताल में ही गुजार कर दूसरे दिन हम लोग घर आ गए। पिछले 2 दिन से हमारे घर में चूल्हा नहीं जला था। खाना नंबरदारों के घर से आ जाता था। उन्होंने एक नौकर को हमारे डेरे पर भेज दिया था। अब्बू की गैर मौजूदगी में वही जानवरों को चारा वगैरह देता था। आमिर और इरम भी 2 दिन से स्कूल नहीं गए थे। अम्मी ने घर आते ही चूल्हे में लकड़ों से आग जलाई और चाय का पानी रख दिया। सर की चोट की वजह से मुझ में थोड़ी कमज़ोरी आ गई थी, लेकिन मैं चल फिर सकता था। अब्बू ने मुझे सहारा देकर सेन में पड़ी हुई चारपाई पर बिठा दिया। अब्बू, मैं ईमान बाजी को बुला कर लाता हूँ, इसे बताऊँगा कि राज़ी भैया अस्पताल से घर वापस आ गए हैं। आमिर ईमान को बुलाने के लिए बाहर जाने लगा तो अब्बू ने इसे रोक दिया। नहीं आमिर, कोई ईमान को बुलाने नहीं जाएगा। आज के बाद इस घर में ईमान नहीं आएगी। तुम में से जिसको भी ईमान से मिलना हो उसके घर जा सकता है, लेकिन वो इस घर में नहीं आएगी। मैं खुद इसको मना करके आता हूँ। और हाँ, एक और बात, राज़ी, आज के बाद अगर मुझे पता चला कि तुम ईमान से मिले हो या उससे मिलने की कोशिश की है
तो लोगों ने तुझे क्या मारना है? मैं खुद ही तुम्हारे टांगे तोड़कर तुम्हारे हाथ में पकड़ा दूंगा। इस घर के 4 मर्द मिलकर एक आदमी को चारपाई पर बिठाकर सारी ज़िंदगी रोटी खिला सकते हैं। उन्होंने गुस्से से गरजते हुए कहा और दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गए। ईमान ने ट्रैक्टर की आवाज़ सुन ली थी। वो हमारे घर की तरफ ही आ रही थी। अब्बू ने इसे गली में रोक लिया और वापस उसके घर ले गए। ईमान बेटी, तुम्हें हमारे गांव में आए हुए 2.5 साल हो गए हैं। उन्होंने ईमान को चारपाई पर बिठाया और उसके साथ बैठ गए। बेटा, इतने सालों में तुम हमारे घर आती रही हो। मैंने हमेशा तुम अपनी बेटी ही समझा है। कभी मैंने तुम में और इरम में फ़र्क महसूस किया है? अब्बू ने ईमान से सवाल किया तो ईमान ने नफ़ी में सर हिला दिया। बेटा, हमने हमेशा तुम्हें प्यार ही दिया, लेकिन आज मैं बहुत मजबूर होकर तुम्हारे घर आया हूँ। चाचू, क्या बात है? आप खुलकर बात करो ना, मुझे घबराहट हो रही है। ईमान अब्बू की बातें सुनकर थोड़ी परेशान हो गई। बेटा, राज़ी तुमसे मोहब्बत करता है, क्या तुम्हें इस बात का पता है? जी चाचू जी, मुझे पता है कि राज़ी मुझसे मोहब्बत करता है। छत से छलांग भी इसने मेरे लिए लगाई थी। ईमान अब्बू की बातें सुनकर इन्हें सच बताने लगी कि तुम भी उससे मोहब्बत करती हो। अब्बू ने ईमान के चेहरे की तरफ देखते हुए कहा, चाचू आप साफ बात करो। ईमान ने जवाब देने से गुरेज किया। अब्बू ने भी ज़्यादा कुरेदना मुनासिब नहीं समझा। बेटा, तुम एक शादीशुदा लड़की हो। अगर तुम भी राज़ी से मोहब्बत करती हो तो फिर मुआशरे के लिए कैसे लड़ोगी? मुझे मालूम है कि तुम्हारी ये मोहब्बत दोनों घरों को ले डूबेगी। अब्बू ईमान के दोनों हाथ पकड़कर इसे बता रहे थे। चाचू, मोहब्बत खुद ही रास्ता निकाल लेती है। ईमान अब्बू को समझाने लगी। नहीं बेटा, मोहब्बत रास्ता नहीं निकालती, ये रास्ता तबाह कर देती है। मैं एक मजबूर और बेबस बाप हूँ। मैं इन गाँव वाले से नहीं लड़ सकता, इसलिए तुम्हारे पास भीख मांगने आया हूँ। बेटा, मैं खुद चलकर तुम्हारे पास आया हूँ। मैंने 2.5 साल तुम्हें बेटी कहा है। मेरी इस ज़ुबान की लाज रख लो। मुझे आज खाली हाथ मत लौटाना। अब्बू चारबे से उठकर ईमान के कदमों में बैठ गए। चाचू, क्या कर रहे हो? आप मेरे बाप के जैसे हो। आप जो भी कहोगे मैं करूँगी, लेकिन आप यूँ मत करो। ईमान जल्दी से उठकर खड़ी हो गई। इसने अब्बू का हाथ पकड़कर इसे चारपाई पर बिठा लिया और ख़ुद इनके कदमों में बैठ गई। बेटा, मैं बहुत मजबूर होकर आया हूँ। अब्बू ने ईमान के सर पर हाथ फेरते हुए कहा। चाचू, आप क्या बोलना चाहते हो? ईमान ने सर झुकाते हुए कहा। फिर आज के बाद तुम हमारे घर नहीं आओगी और ना ही राज़ी से मिलोगी। अब्बू से ईमान से कहा तो एक लम्हे के लिए ईमान डगमगा गई। ठीक है चाचू, आज के बाद ना ही मैं आपके घर आऊँगी और ना ही राजू से मिलूँगी। ईमान ने अब्बू को जवाब दिया और अब्बू के कदमों से उठकर अंदर कमरे में चली गई। अब्बू घर वापस आ गए। मेरे ज़ख्म ठीक होने में 1 हफ्ता लग गया। तब तक घर वालों ने मेरी खूब खिदमत की। ईमान ने अब्बू से वादा किया था, इसलिए वो हमारे घर नहीं आई। मैं रोज़ाना दरवाजे की तरफ देखता रहता था, लेकिन ईमान इसके बाद दोबारा कभी नहीं आई। शायद मोहब्बत इतनी ही कमज़ोर होती है। वो अब्बू की ज़रा सी धमकी से डर गई थी। मैं दिल ही दिल में सोच रहा था। इतने में दरवाजे पर कोई फ़कीर आकर सदा लगाने लगा। अल्लाह के नाम पर दे दो बाबा, अल्लाह के नाम पर। वो बुलंद आवाज़ में सदा लगा रहा था। राज़ी बेटा, उधर मटकी से थोड़ा आटा लेकर फ़कीर को दे आओ। खुदा इन फ़कीर लोगों की बहुत सुनता है। अम्मी ने मुझे कमरे से आवाज़ दी तो मैंने मटकी से एक प्लेट में थोड़ा सा आटा लिया और बैरूनी दरवाज़ा खोलकर फ़कीर को सलाम करने लगा। सलाम बाबा, ये लो आटा और दुआ करो खुदा सब ठीक कर दे। जी बेटा, वो तो सब ठीक कर देता है, उसका तो काम ही ठीक करना है। फ़कीर ने अजीब फ़लसफ़ियाना अंदाज में कहा और मेरे हाथ से प्लेट पकड़कर आटे के झोले में डाला और खाली प्लेट मेरी तरफ बढ़ा दी। फ़कीर 2 कदम पीछे हटा और मुड़कर दूसरे घर की तरफ चल दिया। अल्लाह के नाम पर दे दो बाबा, अल्लाह के नाम पर दे दो बाबा। वो ईमान के घर के दरवाजे पर खड़ा सदा लगा रहा था। अल्लाह के नाम पर दे दो बाबा। फ़कीर ने तीसरी सदा लगाई तो दरवाजे की कुंडी खुलने की आवाज़ आई। 1 हफ्ते से आंखें दीदार के लिए तरसे ही थी। खुदा ने आज इस फ़कीर को हमारे लिए हमारे वसल का वसीला बनाकर भेजा था। दरवाजे के खुलने की हल्की सी आवाज़ आई। ईमान हाथ में आटे की प्लेट लिए बाहर आ गई। सफ़ेद रंग के कपड़ों में इसका गोरा सफ़ेद चांद की तरह चमकता हुआ चेहरा, वो जन्नत से आई हुई हूर लग रही थी। इसे मेरी मौजूदगी का एहसास हो गया था, इसलिए वो मेरी तरफ देखने से गुरेज कर रही थी। ईमान, मैंने उसे आहिस्ता से आवाज़ दी। बाबा, आप जल्दी से आटा ले लो, मुझे घर में बहुत काम है। ईमान की आवाज़ लड़खड़ाने लगी। फ़कीर ने ईमान से आटा लिया और अपनी राह पर चल पड़ा। ईमान, इस बार मैंने ज़रा ऊंची आवाज़ में उसे पुकारा तो वो सर उठाकर मेरी तरफ देखने लगी। ईमान उसके पास आकर रुक गया था। ईमान, मैं आज भी तुमसे मोहब्बत करता हूँ। तुम्हारे दीदार के बगैर मैंने इन 7 दिनों को एक एक पल करके गुजारा है। तुम्हारे बगैर मेरी ज़िंदगी का कोई तस्वुर है ही नहीं। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ ईमान, कि तुम भी मुझसे मोहब्बत करती हो। मैंने इल्तिजाई नज़रों से इसकी तरफ देखा। मेरी हालत उस मुजरिम की तरह हो रही थी जिसे किसी भी वक्त जज मौत की सज़ा सुना सकता था। ईमान, क्या तुम भी मुझसे मोहब्बत करती हो?
میں نے ایک بار پھر ایمان سے پوچھا تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ہاں راضی، میں تجھ سے محبت کرتی ہوں، آج سے نہیں بلکہ اس پل سے جب میں تمہارے گاؤں آئی تھی۔ راضی، میں تمہارے گھر سے تمہارے لیے ہی جاتی تھی، مجھے پہلے دن سے ہی تجھ سے محبت ہو گئی تھی۔ میں ہمیشہ تم سے جھوٹ بولتی تھی کہ مجھے کسی سے محبت نہیں، کیونکہ میں ان گاؤں والوں سے ڈرتی تھی۔ مجھے آج بھی ڈر لگتا ہے راضی، پتہ نہیں ہم دونوں کا انجام کیا ہوگا، لیکن ہماری یہ محبت ہمارے گھر والوں کو تباہ نہ کر دے۔ وہ میرے گلے سے لگ کر رونے لگی، اور رونا مجھے بھی آ رہا تھا اور ڈر بھی لگ رہا تھا۔ آنے والے دن ہماری زندگی میں مزید درد لانے والے تھے، لیکن میں حوصلہ کر کے کھڑا رہا۔ میں ایمان کے کندھے کو تھپ تھپا رہا تھا، مجھے ایمان کو حوصلہ دینا تھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے اور دونوں ہی ان گاؤں والے سے ٹکرانے والے تھے۔ انجام کچھ بھی ہوتا، مارتے یا مارے جاتے، فتح ہمیشہ محبت کی ہوتی۔ ابو ایمان کو 30,000 میں خریدا گیا تھا نا؟ ابو چولہے کے پاس بیٹھے روٹی کھا رہے تھے جب میں نے سوال کیا۔ ہاں کیوں، کیا ہوا؟ آج تم ایمان سے ملے تھے کیا؟ ابو نے الٹا مجھ سے سوال کر دیا۔ ان کے ہاتھ سے روٹی کا نوالا گر گیا تھا۔ جی ابو، میں ایمان سے ملا تھا۔ میں نے ابو سے سچ بولنے کا ارادہ کر لیا۔ بیٹا، میں نے تم کو روکا بھی تھا، ایمان کو اپنی قسم بھی دی تھی، لیکن تم لوگ پھر بھی باز نہیں آئے۔ میرا اندازہ تھا کہ ابو بہت غصہ کریں گے اور وہ ماریں گے، لیکن میرا اندازہ غلط نکلا۔ خلاف معمول وہ نارمل رہے، البتہ ان کے چہرے پر آئی ہوئی لاتعداد لکیریں ان کی پریشانی کا حال بتا رہی تھی۔ ابو، کیا ہم اسلم کو 30,000 دے کر ان سے ایمان کو نہیں رہ سکتے؟ آپ اسلم کو 30,000 دے دو اور ایمان لے کر مجھے دے دو۔ ابو، میں سخت محنت کر کے 30,000 کما لوں گا۔ میں کل سے فیکٹری چلا جایا کروں گا، میں ایک ایک روپیہ اکٹھا کر کے آپ کو دوں گا، بس آپ ایمان کو لا کر مجھے دے دو، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ ابو، آپ ایمان کو خرید کر اپنے پاس رکھ لو، میں فیکٹری سے پیسے لا کر آپ کو دوں گا۔ جب 30,000 ہو جائیں گے تو پھر ایمان مجھے دے دینا، آپ بس ایمان کو خرید کر اپنے پاس رکھ لو۔ میں زمین پر بیٹھا روئے جا رہا تھا، الفاظ پھسل کر میرے منہ سے نکل رہے تھے۔ ابو، میں مر جاؤں گا۔ میرے حلق میں گولا سا بن گیا اور مجھ سے مزید بولا نہ گیا۔ ہو میرے غریب بیٹے۔ ابو نے میرے پاس آ کر مجھے گلے سے لگا لیا۔ راضی بیٹا، تم کیا سمجھتے ہو، میں نے یہ کوشش نہیں کی ہے؟ بیٹا، ہم دونوں کو الگ الگ کر کے مجھے رات کو بھی نیند نہیں آتی۔ میں پچھلے ایک ہفتے سے اسی کوشش میں لگا ہوا ہوں۔ تم 30,000 کی بات کرتے ہو، میں نے اسلم کو 1,00,000 روپے دینے کی بات کی تھی، لیکن وہ نہیں مانا۔ بیٹا، تمہارے اس واپے نمبرداروں کے گھر میں بیٹھ کر اس اسلم کے پاؤں بھی پکڑ لیے تھے۔ ابو، آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں، پلیز ابو کچھ تو کر لو۔ میرا دل ابھی بھی مان نہیں رہا تھا۔ بیٹا، یہ کام آسان نہیں ہے، اگر وہ ایمان کو طلاق دینے پر راضی نہ ہوا تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، یہی اس ملک کا قانون کہتا ہے، کیونکہ وہ اس کی بیوی ہے۔ بے شک ہم گاؤں والوں نے اسے 30,000 اکٹھے کر کے دیے تھے، مگر ابو اس کی ملکیت ہے، وہ 1,00,000 روپے پر بھی نہیں مان رہا۔ ابو، میں مر جاؤں گا، آپ کچھ کر لو۔ میں ابو کے گلے لگ کر رونے لگا۔ اس زندگی میں کبھی نہ رونے والا رضوان آج بات بات پر رونے لگ جاتا تھا۔ حوصلہ رکھو بیٹا، میں کچھ کرتا ہوں، تم بس کوئی غلطی مت کرنا۔ اس سے پہلے کہ تمہاری اور ایمان کی محبت کی خبر گاؤں والوں کو ملے، میں ایمان کو خریدنے کی ایک بار پھر کوشش کرتا ہوں، تم بس کوئی غلطی مت کرنا، کوئی غلطی مت کرنا راضی۔ ابو نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ طارق، تم اپنے تایا کے گھر جاؤ، ان کو بولنا کہ باقی بھائیوں اور دوسری برادری کو لے کر نمبردار کے گھر آ جائیں۔ میں نمبردار کے گھر ہی جا رہا ہوں، آج برادری کو بیچ میں ڈال کر بات کرتا ہوں، شاید کام بن جائے، نہیں تو کل کو میں برادری کو لے کر پنچایت میں چلا جاؤں گا۔ ابو نے طارق کو آواز دیتے ہوئے کہا۔ جی ابو جی۔ طارق بھائی اٹھ کر باہر نکلے اور فیاض تایا کے گھر کی طرف چل دیے۔ سمینہ، دعا کرنا، خدا ماؤں کی دعائیں بہت جلد سن لیتا ہے۔ ابو امی کو دعا کرنے کا بول کر باہر چلے گئے، میں بھی ابو کے ساتھ ہو لیا۔ ابو باہر نکل کر ایمان کے گھر کے دروازے پر پہنچ گئے۔ دروازہ کھٹکھٹانے پر ایمان نے ہی دروازہ کھولا۔ ایمان بیٹی، اسلم کدھر ہے؟ اسے بولو میرے ساتھ نمبردار کے گھر چلنا ہے۔ جی چاچو جی۔ ابو نے ایمان سے اسلم کو بلانے کا کہا تو وہ اسلم کو بلانے اندر چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد اسلم چپل پہنتا ہوا باہر آ گیا۔ جی چودھری صاحب، کیا کام ہے نمبردار کے گھر میں؟ اسلم میرے ابو کو چودھری ہی کہا کہتا تھا۔ چلو تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ ایمان بیٹی، تم ہمارے گھر چلی جاؤ، ہمیں شاید دیر ہو جائے۔ ابو نے ایمان کو ہمارے گھر آنے کی اجازت دے دی تھی۔ ایمان یہ سن کر خوش ہو گئی اور جلدی ہمارے گھر کی طرف چلنے لگی اور ہم اسلم کو لے کر نمبرداروں کے گھر چلے گئے۔ نمبرداروں نے رات کو کچے دودھ کی نمکین لسی بنائی ہوئی تھی، انہوں نے ہمیں ایک ایک گلاس لسی کا دیا۔ ابو اور اسلم نے اپنا تو گلاس خالی کر دیا، لیکن مجھ سے لسی نہیں پی گئی، میں نے بغیر پیے ہی لسی کے گلاس واپس رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد طارق بھائی پوری برادری کو لے کر آ گئے تو ابو نے ایمان کی بات شروع کر دی۔ پوری برادری مل کر اسلم پر زور دیتی رہی کہ وہ ایمان کو چھوڑ دے اور 1,00,000 روپے لے کر اپنا کوئی دکان وغیرہ بنا لے۔
اس زمانے میں 1 لاکھ روپے بہت بڑی رقم تھی۔ اتنی رقم سے کرانے کی بہت بڑی دکان بن سکتی تھی۔ وہ اگر دکان بنا لیتا تو ساری زندگی دکان پر بیٹھ کر کھاتا رہتا اور اسے نمبرداروں کے ہاں نوکری کرنے کی ضرورت بھی نہ ہوتی۔ لیکن اسلم نہیں مانا، وہ اپنی بات پر قائم رہا۔ نمبردار صاحب، اس نے نمبردار کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، میں غریب ضرور ہوں، آپ کا نوکر ہوں، لیکن غریب آدمی کی بھی عزت ہوتی ہے۔ ایمان میری بیوی ہے، آپ یوں برادری کو اکٹھا کر کے مجھ سے میری بیوی نہیں لے جا سکتے۔ اٹھ کر کھڑا ہوا اور باہر چلا گیا۔ ابو نے برادری والوں کا شکریہ ادا کیا اور ہم سب اپنے اپنے گھروں کو ناکام واپس چلے گئے۔ دوسرے دن ابو نے پنچایت بلا کر اسلم کو راضی کرنے کی کوشش کی، لیکن اسلم اپنی ضد پر قائم رہا۔ چونکہ ایمان اسلم کی بیوی تھی، اس لیے پنچایت بھی ہمارے لیے کچھ نہ کر سکی۔ اسلم ایمان کو لے کر اس گاؤں کو چھوڑنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اسے معلوم ہو گیا تھا کہ اگر وہ ایمان کو اسی گاؤں میں رکھتا تو کوئی ایمان کو اسے چھین کر لے جائے گا۔ چونکہ اس کا گاؤں میں کوئی بھی نہیں تھا، اس لیے اس نے اس گاؤں کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ لیکن یہاں پر ابو نے ٹانگ اڑائی۔ چونکہ ایمان کے لیے گاؤں والوں نے پیسے اکٹھے کر کے اسلم کو دیے تھے، اس لیے پنچایت نے اسلم کو گاؤں چھوڑنے سے منع کر دیا۔ اسلم اگر گاؤں چھوڑنا چاہتا ہے تو چھوڑ کر جا سکتا ہے، لیکن ایمان اس گاؤں سے کبھی باہر نہیں جائے گی۔ پنچایت اپنا فیصلہ سنایا تو وہ آدھی ادھوری فتح حاصل کر کے گھر آ گئے۔ مجھے اور ایمان کو اب سارے راستے بند نظر آنے لگے۔ اسلم کبھی بھی ایمان کو چھوڑنے پر راضی نہیں ہوتا تھا اور گاؤں میں رہ کر میں کبھی بھی ایمان کو حاصل نہیں کر سکتا تھا، اس لیے میں نے ایمان سے مل کر اس گاؤں سے بھاگ جانے کا فیصلہ کر لیا۔ ابو نے کہا تھا کہ راضی بیٹا کوئی غلطی مت کرنا، لیکن وہ محبت ہی کیا جس میں غلطی نہ ہو۔ ایمان، کہیں ہم کوئی بہت بڑی غلطی تو نہیں کر رہے؟ رات کو میں ایمان کو اس کے دروازے پر چھوڑنے آیا تو گلی میں رک کر اس سے پوچھنے لگا۔ ہم نے اگلے دن صبح گھر سے بھاگنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ آج رات ابو قصائی سے تقریباً 2000 روپے لے کر آئے تھے۔ ابو نے گاؤں کو ایک بچڑا بیچ دیا تھا۔ ان پیسوں سے دوسرے دن شام کو ابو نے فصل کے لیے بیج خریدنا تھا۔ انہوں نے پیسے امی کو دیے تو امی نے پیسے کپڑوں کے ایک پرانے بکس میں رکھ دیے جو تالے کے بغیر تھا۔ میں پیسے نکال کر ایمان کو بھگا لے جانے کا منصوبہ بنا لیا تھا۔ میں دن کو پیسے وہاں سے نکال لیتا اور ہم دونوں کراچی بھاگ جاتے۔ 2000 روپے ایک خطیر رقم تھی۔ ہمارا کراچی شہر میں 1 مہینہ آرام سے گزر جاتا۔ اس کے بعد میں کسی فیکٹری میں کوئی کام دیکھ لیتا تو گھر کا خرچہ چلتا رہتا۔ زندگی بے شک گھر والوں سے دور رہ کر گزرتی۔ تھوڑی تکلیف تو تھی، مگر ایمان کی محبت کے آگے ساری تکلیفیں ختم ہو جاتی۔ محبوب کا ساتھ ہو، اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں ہو تو زندگی اچھی ہی گزرتی ہے۔ ایمان، کہیں ہم غلط تو نہیں کر رہے ہیں؟ میں لڑکا ہوں اور تم سے محبت کرتا ہوں، تمہاری خاطر بڑے سے بڑے حالات سے بھی گزر جاؤں گا، لیکن مجھے خود سے زیادہ تمہاری فکر ہے۔ ہماری اس غلطی میں کہیں تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچ جائے۔ ایمان، میں تمہاری تکلیف نہیں دیکھ سکوں گا۔ میں نے ایمان کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا۔ نہیں راضی، یہ کوئی غلطی نہیں ہے۔ ہم ساری زندگی اس گاؤں میں ایک دوسرے سے دور نہیں رہ سکتے۔ عذاب تو میں پچھلے 3 سال سے بھگت رہی ہوں، اس سے بڑا عذاب اور کون سا ہوگا؟ ایمان نے مجھے دلاسا دیا تو میں نے آگے بڑھ کر اس کا ماتھا چوم لیا۔ راضی، میں کوشش تو کرنی چاہیے، زندگی کیسی بھی ہو۔ کل کو جب ہم بوڑھے ہو جائیں گے تو ہمارے ذہن پر یہ بوجھ تو نہ ہوگا کہ ہم نے کوشش نہیں کی تھی۔ شاید ہم کوشش کرتے تو کامیاب ہو جاتے۔ کل کو یہ پچھتاوا تو نہیں رہے گا۔ کوشش تو کریں گے نا، آخری سانس تک۔ کامیابی یا ناکامی کا اختیار تو خدا کے ہاتھ میں ہے، خدا بہتر کرے گا۔ وہ دروازہ کھول کر اندر چلی گئی اور میں وہیں گلی میں کھڑا سوچتا رہا۔ اگلا دن ہم دونوں کے لیے بھاری تھا۔ صبح اٹھ کر سارے گھر والے ناشتہ کرنے لگے، لیکن میں سر درد کا بہانہ کر کے لیٹا رہا۔ مجھے اسکول نہیں جانا تھا۔ گھر والے ناشتہ کر کے اپنے اپنے کاموں پر چلے گئے۔ امی بھی ابو کے ساتھ ڈیرے پر چلی گئی۔ مجھے اور ایمان کو گھر میں چھوڑ کر سب لوگ چلے گئے تو میں نے جلدی سے کمرے میں گیا اور بکس میں سے پیسے نکال کر گنے تو وہ 2300 روپے تھے۔ میں نے ایک بار پھر احتیاط سے پیسے گنے اور آدھے پیسے خود رکھے اور آدھے پیسے ایمان کو پکڑا دیے۔ ہم دونوں نے اپنے 2 4 کپڑے لفافے میں ڈالے اور گھر سے باہر نکلنے لگے۔ میں گھر کے بیرونی دروازے کو اندر سے کنڈی لگا کر دروازے کے اوپر چڑھ کر دوسری طرف گلی میں کود گیا۔ ایمان نے امی کی ایک بڑی سی چادر سے اپنے چہرے کو اچھی طرح ڈھانپ لیا۔ میں نے آخری بار اپنے گھر کی طرف دیکھا اور ایمان کا ہاتھ پکڑ کر گاؤں سے باہر جانے والے راستے پر چل پڑا۔ ہم پیدل ہی چلتے چلتے آدھے گھنٹے میں اڈے پر پہنچ گئے۔ وہاں سے ہمیں بہاولپور شہر جانے والی کوچ مل گئی۔ بہاولپور سے آگے ہمیں کراچی والی بس میں بیٹھنا تھا۔ بہاولپور پہنچ کر ہم نے پانی کی ایک بوتل اور بسکٹ کا ایک ڈبہ لیا اور کراچی جانے والی بس میں سوار ہو گئے۔ راضی، سب کچھ ٹھیک تو ہو جائے گا نا؟ ایمان نے میرے کندھے پر اپنا سر رکھتے ہوئے کہا۔ ہم بس کے اندر سیٹوں پر بیٹھ چکے تھے۔ ہاں ایمان، اب حوصلہ رکھو، خدا ہم محبت کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ جب ایک بار گھر سے باہر قدم رکھ دیا تو پھر ڈر کیسا؟ جو بھی حالات ہوں گے ہم ان کا مل کر مقابلہ کریں گے۔ میں ایمان کے کندھے کو تھپ تھپا کر اسے حوصلہ دینے لگا۔ جب بس سواریوں سے بھر گئی تو آہستہ آہستہ بس ٹرمینل سے باہر نکلنے لگی۔ بس اسٹیشن شہر کے درمیان میں تھا، اس لیے بس کو شہر سے باہر نکلنے میں آدھا گھنٹہ لگ گیا۔ ہم خیر خیریت سے شہر سے باہر نکلے۔
اور بس اپنی پوری رفتار سے کراچی کی طرف گامزن ہو گئی۔